अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम और मौके की मुनासबत से, दिन की मुनासबत से हम यहाँ पेशावर में मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ज़ाहिर है अब इस वक्त अपनी एक स्ट्रेटजी रिविज़िट कर रही है और ये पेशावर में जलसा भी चल रहा है PTI का, जिसमें बताया जाता है कि अगला लाहे अमल ख़ास तौर पर जो इस हफ्ते में डेवलपमेंट्स हुई हैं उसके पेश नज़र बताया जाएगा। इमरान खान साहब से उनकी हमशीरा की मुलाकात, फिर उसके बाद ट्वीट, फिर उसके बाद मुलाकातों पर पाबंदी, फिर DG-ISPR का उस पर रद्द अमल एंड अब PTI उसके ऊपर। फिर PTI की भी गुज़िश्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें कहा कि हम ईंट का जवाब पत्थर से नहीं देंगे और जो कुछ हो रहा है वो बहुत मायूस कुन है। लेकिन अब अगला लाए अमल क्या? वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के पास कोई लाए अमल है? पूरे डायनामिक्स पे बात करेंगे और ख़ास तौर पर दहशतगर्दी के भी पेश नज़र जो इम्पोर्टेंस है खैबर पख्तूनख्वा की, उसको भी एक दफ़ा उसी पैराए में लेके चलते हैं कि एक तरफ शदीद तरीन जो सियासी दोनों तरफ की इख्तलाफात हैं, रंजिशें हैं, एंड ऑन द अदर साइड इस वक्त एक बहुत प्रॉब्लमेटिक ये इशू दहशतगर्दी का विच इज़ टू बी एड्रेस्ड। तो इस एक्सक्लूसिव नशिस्त में जॉइंट हेयर बाय हम यहाँ चूँकि गवर्नर हाउस में मौजूद हैं, तो लेट्स टॉक टू द मैन हिमसेल्फ, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जनाब फैसल करीम कुंडी। बहुत शुक्रिया आपका गवर्नर साहब, थैंक यू फॉर योर टाइम। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम आपकी और आपकी टीम को मैं गवर्नर हाउस में वेलकम। बहुत शुक्रिया, थैंक यू फॉर होस्टिंग अस सो वार्मली। खुश आमदीद आपको भी, चूँकि ज़ाहिर है प्रोग्राम में तो आपको मैंने खुश आमदीद भी कहना है, लेकिन ये कि क्या हो रहा है पेशावर में, जलसा चल रहा है और क्या वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की तरफ से कोई रद्द अमल आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपके और आपकी टीम को मैं वेलकम करता हूँ गवर्नर हाउस में। और आपके सवाल दो तीन सवाल थे। देखें, एक तो पहली बात तो ये थी कि DG-ISPR साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आई है और उसके बाद जो है आज जलसा है। तो मैंने हमेशा TV प्रोग्राम्स में भी और हमेशा इस फंक्शन में कहा है कि गवर्नर राज इस चीज़ की बातें जो हो रही हैं उसका ज़्यादा दारोमदार हमारी सूबाई हुकूमत के ऊपर है। सूबाई हुकूमत चाहे तो गवर्नर राज लगेगा, अपने आप को सियासी शहीद बनाना चाहें, या अगर वो चाहे तो नहीं भी लग सकता इफ़ दे बिहेव का मतलब ये है कि इस वक्त देखें हमारे बॉर्डर की उस तरफ जो है, हम अफगानिस्तान के बॉर्डर पर बैठे हैं, उस तरफ TTP बैठी हुई है, अंदर हमारे भी TTP है, यहाँ पर दहशतगर्दी हो रही है, रोज़ाना की बेस पे हम शहादतें दे रहे हैं। हम हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवान हैं, जिसमें फ़ौज है, पुलिस है, FC है, जिसमें फ्रंटियर कोर कॉन्स्टेबलरी है, वो अपनी जो शहीदों के जनाजे उठाते हैं। इधर अगर मैं एज ए वफाक का नुमाइंदा या सूबाई हुकूमत कहे कि हमें तो आपकी ज़रूरत ही नहीं है, फ़ौज सूबे से निकल जाए, हमने इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन ही नहीं करने, तो उनके ऊपर और उनकी फैमिली के ऊपर और उनके इदारे पे कैसे गुजरेगी? हम सब कहते हैं कि जी हमारे सूबे में हम दहशतगर्दी है, हम शाम के बाद बाहर नहीं निकल सकते हैं, हमें अमन चाहिए, लेकिन हमें फ़ौज भी नहीं चाहिए और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन भी नहीं चाहिए। तो मुझे बताएं, हमें सिर्फ कोलैटरल डैमेज नहीं चाहिए। नहीं, देखें, आप मुझे बताएं कि अगर आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए तो हमारे रियासत के पास अलादीन का चिराग तो नहीं कि वो शुफ करेंगे और आप सारे लोग बाहर चलेंगे। आप डायलॉग्स की बात करते हैं, क्या अनऑफिशियली तिरा के लोगों ने और बाजोड़ के लोगों ने डायलॉग्स नहीं किए? वो लोग जो मिलिटेंट्स वो इसलिए पाकिस्तान या हमारे मुल्क में आए या इधर दहशतगर्दी कर रहे हैं कि वो वापस जाएंगे? मुझे बताएं कि वो अगर वो कहते हैं कि हमें इस्लामी निज़ाम वॉटेवर जो बात करते हैं कि हमें चाहिए, तो कौन से इस्लाम में लिखा हुआ है कि आप स्कूल कैडेट कॉलेज पे हमला करेंगे, बच्चों को शहीद करेंगे? आप वकला के डिस्ट्रिक्ट बार पे हमला करेंगे, वकला को शहीद करेंगे? आप FC हेडक्वार्टर पे हमला करके उन नौजवानों की जो हमारे सरहदों की हिफाजत करें उनको शहीद करेंगे? बल्कि APS सबसे जो अलमनाक वाक़या है, देखें, ये तो APS का अभी जो है दोबारा 16 दिसंबर नज़दीक आ रही है, और खुदा न खास्ता ये कैडेट कॉलेज का अगर फ़ौज के नौजवान अपने ऊपर जान के ऊपर न खेलते और शहादतें न देते तो APS खुदा न खास्ता 2 होता। पुलिस ट्रेनिंग स्कूल डी खान में अगर पुलिस के नौजवान जो है वो अपने गेट पे जो खड़े थे उनके सिक्योरिटी के, वो पुलिस के नौजवान अगर शहादत न दे तो पूरा जो है वहाँ पर पूरी ट्रेनिंग स्कूल में घुस जाते। इस तरह अगर हेडक्वार्टर में FC के नौजवान अगर शहादत न देते तो वहाँ पर उनकी अपनी असम्बली शुरू थी। स्पीकर साहब ने एक जिरगा बुलाया था जिसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को बुलाया था, तो उसमें मैंने उनकी वोट टेकिंग पे भी, जब उनकी कैबिनेट की वोट टेकिंग थी उसमें हमारे कैबिनेट के मेम्बरान भी 4-5 बैठे हुए थे, हमारे IG साहब भी बैठे हुए थे और चीफ सेक्रेटरी साहब बैठे थे, और हम मेरे ऑफिस में मीटिंग, तो मैं उनको यही कहा था कि मैं देखें आप वफाक के साथ अपने ताल्लुकात ठीक करें। आपने जो वफाक में पहली जो मीटिंग थी उसमें अगर आपने नहीं गए तो आप वॉक ओवर दो रहे हैं बाकी लोगों को, आप हमारा मुकदमा तो नहीं लड़ रहे हैं। आप अगर नहीं जाएंगे तो क्या होगा, तो वो चीज़ें हमारी चीज़ें जो हम वो लूज़ करेंगे। दूसरी बात यह है कि आपने अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को हमने सपोर्ट करने के सूबे में अमन लाने, हमारे पास बड़ी बहादुर पुलिस है, लेकिन क्या वो इतनी इक्विप्ड है कि वो TTP के साथ लड़ सकती है? बिल्कुल, ये सारे इश्यूज हैं उनकी। तो देखिए, अगर हम दो चीज़, अगर हम सिक्योरिटी फोर्सेस को और वफाकी हुकूमत को सपोर्ट नहीं करेंगे, हम सूबा कैसे चलाएंगे? सही हुआ, बिल्कुल ये बात बजा है, लेकिन जो जहाँ से ये सारी प्रॉब्लम शुरू हुई
وہ آپ کو یاد ہوگا خان صاحب کی 4 ہفتوں سے ملاقاتیں بند تھیں، اور یہ پرابلم دراصل شروع تب سے ہوئی جب سے سہیل آفریدی جو ہیں وہ نئے وزیر اعلیٰ بنے. انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے لیڈر سے گائیڈ لائن دینی ہے، اور پیپلز پارٹی کے کئی لوگ ہمارے بھی پروگرامز میں کہہ کے گئے کہ کوئی قباحت نہیں ہے اگر وہ اپنے لیڈر سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. شاید ریٹروسپیکٹو سوال ہے کہ شاید اگر اس وقت ملاقات ہو جاتی تو شاید اس نہج پہ معاملات نہ آتے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی لیڈرشپ بھی جیلوں میں گئی، جلاوطنیں بھی گزاری، سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ موجود تھی، انہوں نے پارٹیز کو چلایا بھی. کیا آپ مجھے بتائیں کہ محترمہ شیخ جب جیل میں تھی تو پارٹی کون چلاتا تھا؟ ہماری سینئر وائس پریزیڈنٹ جو تھے اس وقت ہوتے تھے، اور باقی پارٹی کی تنظیم ہوتی تھی وہ چلاتے تھے. کوئی جا کے جیل سے مطلب سیاسی گائیڈ لائن نہیں لیتا تھا؟ کوئی کسی نے جیل سے کوئی ایسی گائیڈ لائن نہیں لی. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کے تو پارٹی کا چیئرمین گور علی خان ہے، کیوں مانتے ہیں آپ اس کو؟ بنا دیا نا انہوں نے. کیوں آپ پھر آپ احتجاج مت بنائیں، بولے گا ہم نہیں بناتے. لیکن آپ کی پارٹی کا چیئرمین گور علی خان ہے. آپ جو چیزیں باتیں کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، آپ کی اصل لڑائی جو ہے وہ عدالت میں ہے. آپ کے کمپیٹنٹ وکیل ہیں گور علی خان صاحب، پھر آپ کے سیکرٹری جنرل بھی وکیل ہیں، میجورٹی آپ کے پاس وکلا کی ہے، تو جا کے عدالتوں میں جنگ لڑیں. وہ کہتے ہیں عدالتیں بھی تو کمپرومائز ہو نہیں گئی کوئی ہیں کمپرومائز، دیکھیں کوئی مطلب آپ نے کبھی دیکھیں، آپ مجھے بتائیں جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور کوئی نہ کوئی وزیر نکلتا تھا نیب کے آفس سے جی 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 اور پریس کانفرنس کرتا تھا اور آپ کے پروگرام میں آتا کہ اگلے ہفتے اے بی سی پکڑا جائے گا، ہاں پکڑا جائے گا، پکڑا بھی جاتا تھا، ٹھیک ہے، اور فلاں دن یہ پکڑا جائے گا، فلاں دن یہ پکڑا جائے گا. آج مطلب ہے کہ آج یہ ریشن کہتے ہیں جی پشتونوں کی جو ہے بے عزتی ہوئی ہے، سی ایم کو یہ کہا ہے یا فلاں. تو مولانا فضل الرحمان پشتون نہیں تھا، محمود خان چکسی پشتون نہیں تھا. آپ کے جو بانی چیئرمین تھے وہ کھڑے ہو کے اسٹیجوں پہ ان پہ کیا باتیں کرتے ہیں. شیرپاؤ صاحب نہیں تو شیرپاؤ صاحب پشتون نہیں تھے، تو اس کے متعلق آپ جو لغبات دیتے تھے، جو باتیں آپ کرتے تھے، جو آج ان میں سے 2 بندے مولانا فضل الرحمان اور محمود خان چکسی آپ کے سیاسی مسیح بن چکے ہیں. بلکہ آپ دیکھیں اللہ کی کرنی ہے، جمہوریت بہترین انتقام ہے کہ محمود خان چکسی آپ کا لیڈر بن چکے ہیں. آپ کو لیڈر آف دی اپوزیشن نہیں ملتا اپنے پارٹی میں سے کوئی، آپ کہتے ہیں اس کو بنائیں. اور سینٹ میں بھی آپ کے پاس اتنا کمپیٹنٹ بندہ نہیں ہے کہ کسی کو آپ کہیں کہ جی یہ لیڈر آف دی اپوزیشن ہو، امپورٹڈ لیڈر بنا رہے ہیں. بٹ گورنر صاحب اگر میں یہی تنقید تو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی پہ بھی لاگو ہو سکتی ہے کہ آپ لوگوں کے بھی ایک دوسرے کے حوالے سے بڑے سخت بیانات تھے، اب آپ لوگ ساتھ ہیں. دیکھیں بات چیز یہ ہے کہ ہم اس حد تک نہ جائیں کہ آپ اس آنکھیں نہ ملا سکیں. آپ مجھے بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان کے متعلق کیا آل فور بول رہے تھے، اور پھر یہی لوگ روزانہ جب آپ کے ساتھ میں نے پروگرام اس وقت بھی کیے تھے جب رمضان کا مہینہ تھا، ساری افطاریاں اور تراویاں وہیں پہ مولانا فضل الرحمان کی بھی چھوڑیں. اور بھی ریسنٹلی گور علی خان نے پارلیمنٹ میں کہا کہ ہمیں دوبارہ مولانا فضل الرحمان کے پاس نہیں جانا پڑے گا، اور آدھے گھنٹے کے بعد ان کا ڈیلیگیشن مولانا فضل الرحمان گھر میں بیٹھا ہوا تھا. اچھا یہ آپ ظاہر ہے آپ ان دونوں پارٹیز کو بالخصوص مولانا صاحب کو تو آپ بڑا قریب سے جانتے ہیں، کچھ ہمیں بتائیے کہ مطلب بیہائنڈ دا سینس کیا ریزن ہے؟ کیونکہ دیکھیں مولانا صاحب بھی ان کو نو نہیں کرتے، جب وہ آتے ہیں انہیں اچھے سے ملتے ہیں، اور ابھی بھی بیٹھے مولانا صاحب اپوزیشن میں ہی ہیں. دیکھیں مولانا صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں، چن کے بدلے لے رہے ہیں. اچھا ان کی پارٹی کے ورکر کو بتا رہے ہیں کہ یہ بتاؤ کہ جو آپ جو میرے پیچھے باتیں کرتے تھے آج تو روزانہ میرے دروازے پہ بیٹھے ہو، آج میں ہی تم لوگوں کا مسیحا ہوں، میرے بغیر تم لوگ چل نہیں سکتے ہو. دیکھیں چیزیں یہ ہیں. اور دیکھیں پولیٹیکل کوئی بھی پالیٹکس میں کبھی بھی نو نہیں ہوتی، انگیجمنٹ ہوتی ہے. بالکل بالکل. مولانا فضل الرحمان کو یہ نہیں کہا کہ آپ میرے در پہ دوبارہ واپس نہ آئیں. آپ کے مہمان جو آئے گا آپ اس کو عزت احترام دیں گے، اس سے ڈائلاگس کریں گے، باتیں کریں گے، اور پھر آپ کہیں گے. بیچ میں کوئی آپ کو پتہ ہے بدمزگی بھی آ جاتی ہے نا، جیسے ابھی 26ویں ترمیم پہ پہلے یہ لوگ ساتھ تھے، پھر علیحدہ ہو گئے، پھر جے یو ایف اے نے پی ٹی آئی نے دونوں پہ. دیکھیں 26ویں ترمیم پہ آپ کے ساتھ ہم نے 2-4 پروگرام بھی کیے تھے، اور 26ویں ترمیم میں جب یہ لوگ اکٹھے ہوئے اور پھر جب بلال بھٹو زرداری صاحب نے کے ساتھ انگیجمنٹ کی، جی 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 انہوں نے کہا آپ ڈرافٹ دیں مولانا صاحب اور پی ٹی آئی سے لیں، ہم وہی منوائیں گے. گور علی خان صاحب نے اور انہوں نے ڈرافٹ کیا. میں قرض کروں ہمارے پاس اتنی بات ہو چکی ہے، سینیٹر کامران مرتضیٰ بھی تھے اس والے پروگرام میں، انہوں نے کہا کہ ایک مس کمٹمنٹ ہوئی تھی، اور باقاعدہ انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کا نام لے کے کہا کہ ہمیں انہوں نے ایک امپریشن دیا کہ یہ جو سینیورٹی والا معاملہ ہے نا بنیں گے اس وقت منصور علی شاہ صاحب چیف جسٹس، لیکن وہ جو انڈرسٹینڈنگ تھی وہ وائلیٹ کر دی گئی. دیکھیں اس میں مجھے اس چیز کا زیادہ تفصیل کی علم نہیں ہے کیونکہ میں اس ڈائلاگ کی صحیح تھا، لیکن میجورٹی چیز جو ہے وہ کوئی مس کمٹمنٹ ہوئی کہ آپ لوگوں نے سوچا ہو کہ نہیں ہم مولانا صاحب کو ابھی منا لیتے ہیں، جب ووٹ ہو جائے گا تو پھر ہم اپنی کریں گے. دیکھیں ہم ایسے انگیجمنٹ کرنا نہیں چاہتے، اس کے بعد ہم دوبارہ بھی ملنے ہیں، ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم ہر موڑ پہ ہر بل پہ ملتے ہیں. اب مجھے پتا جب اس کے بعد ایک نیشنل سیکورٹی کی میٹنگ پارلیمنٹ میں ہوئی تھی اور مولانا فضل الرحمان کا مجھے تو اپوزیشن نے آن بورڈ ہی نہیں لیا، اگر انہوں نے بائیک آؤٹ کیا تو مجھے تو کہتے میں بھی بائیک آؤٹ کرتا ان کو ساتھ لے کے آتا. ان کا یہ خیال ہے کہ میں ساتھ لاتا جو اپنا ہمارا جو یہ فورم ہے اس میں اپنے گلے شکوے کریں، اپنے تحفظات دور کریں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر چیزیں کریں. تو ایسی چیزیں نہیں ہیں جس میں آپ کہیں کہ جی بالکل ایسے کسی پہ. دیکھیں پارلیمنٹ میں آپ ہیں تو کہیں پہ آپ کسی بل کو اپوز کریں گے، کہیں آپ اس کو کہیں گے یس. ہم نے بھی اپوزیشنیں گزاری ہیں،
हम भी अपोजिशन के साथ मिलकर और हुकूमत के साथ मिलकर कहीं पे हमारी बिल्स पे हम सपोर्ट करते थे, कहीं पे हम अपोज करते थे। इनकी अपोजिशन बताए ना, इन्होंने कोई बिल लाए हैं, इन्होंने कोई ऐसी चीज़ की है जिसमें इन्होंने कहा हो कि जी हमें कोई पॉलिटिकल पार्टी सपोर्ट कर ले, आए हम इनको सपोर्ट करते हैं, या देखें सारे रास्ते जमहूरियत में पार्लियामेंट के थ्रू ही जाते हैं। अगर आप बोले कि पार्लियामेंट के थ्रू नहीं जाते तो ये गलत है। हमें भी तहफ़्फ़ुज़ात मुख्तलिफ इलेक्शंस पे हुए थे, कभी हमने ये नहीं कहा कि ऐसी है या वैसे है। हमारे भी बहुत सी गिले। बिलावल साहब ने कहा ना प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट कहा था उनको। हाँ, हमें इतराज़ था उस वक्त, अगर ये कर लेते कि हम क्या कर लेते, इसको देख लेते कि हम कैसे सेलेक्ट हुए हैं, तो आज इनको ये बात नहीं आती। RTI सिस्टम को देख लेते, कहते थे हमें अदालतों में जाओ, जी जी जी, जी ट्रिब्यूनल में जाओ, अदालतों में जाओ। और ट्रिब्यूनल का आप खुद हाल देखें कि माजी के ट्रिब्यूनल के जो हम गए थे फॉर्मर डिप्टी स्पीकर के खिलाफ, आज तक सुप्रीम कोर्ट ने फैसले नहीं किया। वो कासिम सूरी वाला, 50,000 और 60,000 जो है वो, जी ये बात बिल्कुल है, आज फैसला बैठे भी रहे, वो डिप्टी स्पीकर भी लगे, आज तक फैसला हुआ नहीं हुआ बिल्कुल। इस पार्लियामेंट को भी 2 साल हो गए। देखिए चीज़ें पार्लियामेंट के थ्रू चलती हैं। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात भी होंगे। हम जब 16 महीने की हुकूमत में आए थे, हमने PTI को एंगेज किया था ना, हुकूमत से टेबल पे बिठाया, चीज़ें की, फिर वो जाके आपने तो बल्कि ऑफर भी किया था कि हुकूमत साजी भी आपके साथ कर सकते हैं, राइट, इलेक्शन 2024 के बाद। देखें हमारी 3 पार्टियों की मेजॉरिटी थी, 2 पार्टियों ने मिलकर हुकूमत बनानी थी। एक पार्टी बैठ गई छत के ऊपर कि हम तो कहीं पे भी नहीं है, हम तो मैच देख रहे हैं, आप लोग मैच खेलें। 2 पार्टियां बाकी, पीपल्स पार्टी और PMLN, मेजॉरिटी PMLN। छत वाली पार्टी को आपने ऑफर नहीं की थी, छत पे बैठी नहीं, हम क्यों उनको बनाए? अच्छा, जो हमारे साथ बैठते नहीं चाहते, जो हमारे साथ हाथ में नहीं मिलाना चाहते, जो हमारे साथ कहते हैं कि हम इनको बिल्कुल वो ही नहीं करते, तो फिर इस तरह। तो आपको याद हो कि असद कैसर साहब ने बीच में अदम एतमाद की ऑफर की, जी जी बिल्कुल की थी आपको, तो मैंने, जब आपका बड़ा मसला बन गया था, तो मैंने एक TV2 प्रोग्राम में कहा, तो मैं कहा असद कैसर साहब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब को वज़ीर आज़म और लीडर बनना पसंद कर रहे हैं, उनके जो है वो जो बानी चेयरमैन है उन्होंने मान लिया हमें कि ऐसी मतलब है कि मतलब पहले अपनी पार्टी को एतमाद मिल रहे हो जो ऐसी ऑफर कर रहे हो। तो चीज़ें देखें, पॉलिटिक्स में पार्लियामेंट में चीज़ें होती हैं, कहीं पे आप एक दूसरे के साथ एग्री करते हैं, कहीं पे आप डिसएग्री करते हैं, लेकिन आप इस हद तक और गालम गलोच तक और इस चीज़ों में चले जाते हैं तो इट इज़ नॉट, मैं समझता हूं करेक्ट। एक अब लेवल अप हो चुका है गवर्नर साहब। अब चूंकि मामला ये है कि जो DGISPR की प्रेशर हुई है, फिर उस पर जो रद्द अमल आया है, वो एक जो बयान था ना कि कुत्ते भौंकते हैं और वो वाला, उसके हवाले से कि शफी जान साहब तो ज़ाहिर इन्फॉर्मेशन चूँकि मुशीर है अपनी पख्तूनख्वा गवर्नमेंट के, उन्होंने हमारे प्रोग्राम में आके उसी रोज़ मुतालबा किया कि हमसे माफ़ी मांगी जाए, ये तजलील है, और वज़ीर आला के हवाले से ये वाले अल्फाज। देखिए मैं वज़ीर आला साहब ने जब वो स्टेटमेंट दी थी उस पर मैंने उस वक्त भी रिएक्शन किया था कि एज सच कोई हमारे इलाकों में एज सच ऐसा काम नहीं हुआ जो वज़ीर आला ने स्टेटमेंट दी थी मसाजिद के हवाले से। मसाजिद के हवाले से देखिए हमारे इलाकों में बहुत सी टेररिज्म हुई है। डेर इस्माइल खान को आप देखें, वज़ीरिस्तान को देखें, बन्नू को देखें, हमें लोग इंफॉर्मेशन देते रहते हैं। कभी भी ये कोई गैर मुस्लिम फ़ौज नहीं थी जो आके ये काम करती, मुसलमान है, 5 वक्त मेजॉरिटी फ़ौजी जो है 5 वक्त नमाज भी पढ़ते हैं। चीज़ें कभी वैसा काम नहीं करेंगे जी आप मस्जिदों में आए, हम यहाँ पर रुको। ये एक आपने अपने जो कहते हैं कि लोगों को तैश दिलाने के लिए आप करें ये चीज़ें करें, कर सकते, ऐसे नहीं है। ठीक है, अगर आप माफ़ी का मुतालबा करते हैं कि आपने मौलाना फजल रहमान से या चकज़ई साहब से माफ़ी मांगी, जो आपके लीडर जो सर्कस लगा के खड़े होते थे, उनके खिलाफ जो मस्खरे बनाते थे, हाँ, और चादरें ऐसे करते थे, कभी वैसे करता था। उस पैराए में आप बात करेंगे तो हमने कुछ वो भी तो पश्तून थे ना, वो भी किसी का भाई बेटा, उसकी भी कोई पॉलिटिकल, लेकिन वो बुरा नहीं मानते। अच्छा आप कहते हैं पुरानी, उन्होंने जो किया वो ठीक है, वो महमूद हम करें तो गलत है। नहीं वो उसको वैसी मुहावरत है ना, मेरा कुत्ता तो मतलब नहीं। देखिए आप कहें कि वो गालियां भी दें। आज भी मुझे बताएं कि इनके बानी चेयरमैन की 2 दिन पहले ट्वीट हमारे फील्ड मार्शल से जी वहीं से प्रॉब्लम है। नहीं, तो वो मतलब है कि वो जो करें ट्वीट हैं, वो जो बयान दें वो हलाल, बाकी हराम। बिल्कुल। देखिए ऐसी चीज़ नहीं हो सकती। आप देखें आपका मुल्क इस वक्त कैसे मोड़ पे पहुंचा हुआ है, बहुत हम आपको दुनिया से तस्लीम कर रही है। आप देखें आपके सुपर पावर आपके मुतालिक क्या स्टेटमेंट देता है, आपके मुतालिक जो है बाकी ममालिक क्या स्टेटमेंट दे रहे हैं। लोग यहाँ पर बिजनेस करने आते हैं। इस वक्त जिस जगह पे आप बैठे हैं इस सूबे में दुनिया की पुरानी सिविलाइजेशन है, गंधारा, लोग आना चाहते हैं। बिल्कुल। माइंस एंड मिनरल्स को देखें यहाँ पर। अभी अगर आप डैम्स की बात करें, इन्होंने 350 डैम्स पत्नी इधर इनके किधर चले गए। अगर डैम्स के हवाले से अगर आप बात करें, रन ऑफ द रिवर पे बात करें, डैम्स की बात करें, सबसे ज़्यादा आबी ज़खायर खैबर पख्तूनख्वा में बन सकते हैं। बिल्कुल ऐसी इस वक्त जो है अगर आप ऑयल एंड गैस की डिस्कवरी की बात करें तो हमारे जितना भी ट्राइबल बेल्ट है जो कि फाटा या फॉर्मर फाटा की आप बात करें, वो वहाँ पर मौजूद है डिस्कवरीज। तो यहाँ पर दुनिया आना चाहती है। यहाँ पर आप जेम स्टोन्स की अगर बात करें, दुनिया की बेहतरीन मार्केट पेशावर में मौजूद है।
لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ ان ٹورسٹ کو، ان فارنرس کو خیر مخواہ کیسے لائیں گے جب Correct. روزانہ آپ ٹی وی پہ، آپ کے چینل پہ بالکل دیکھیں یہ گے بات صحیح ہے. کہ یہ ہو گیا. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر صوبائی حکومت پراپرلی بیہیو کرے گی تو کیوں ریاست گورنر راج لگے گی؟ اگر وہ اس قسم کے کریں گے، اس قسم کے ہم لوگ شہادتیں بھی دے رہے ہیں، ٹیررزم ہو رہی ہے، کیا کچھ ہو رہا ہے، اور آج آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور اگر ہائپوتھیٹیکل سوال کریں کہ اگر سے گورنر راج لگتا ہے، آپ کے علاوہ کیا کوئی اور آپشن ہوگا؟ کئی دوسرے سیاستدانوں کے ہم نام سن رہے تھے، اور اگر آپ ہوئے، دو سوال ہیں اس میں، اگر آپ ہوئے گورنر، اگر ایک گورنر راج امپوزڈ ہوا، کیا مطلب آپ بہت ان سے سختی سے پیش آئیں گے، یا کیونکہ ظاہر ہے یہ لوگ بھی چپ نہیں بیٹھیں گے، یہ لوگ بھی احتجاج کریں گے، روز بروز ایجیٹیٹ کریں گے، دھرنے دیں گے، دھرنوں میں تو آپ کو پتہ ہے سب سے ایکسپرٹ مانی جاتی ہے پی ٹی آئی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلے ریاست ہے، اس کے بعد سیاست ہے. ریاست ہوگی تو ہم سیاست بھی کریں گے، ٹاک شوز بھی کریں گے، سب کچھ کریں گے. اگر ریاست خدا نخواستہ نہیں ہوتی ہے تو یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں. تو بات یہ ہے کہ آئین میں گورنر راج کی شک موجود ہوتی ہے. تو پی ٹی آئی کیوں یہ چاہتی ہے کہ صوبے میں گورنر راج لگے؟ کیوں ایسا بیہیو کرنا چاہتی ہے کہ صوبے میں گورنر راج لگے؟ کیوں یہ چیزیں ایسے کرنا، اپنے آپ کو جو ہے نا وہ کرنا چاہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں بہت کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ این ایف سی میں سی ایم صاحب گئے، اپنی ٹیم کے ساتھ گئے، بالکل. تو کوئی تو مطلب ہے. میں کہتا ہوں کہ ہمارے اگر صوبے کے ایشوز ہیں، ہمارے صوبے کا مقدمہ ہے، اگر کوئی لڑے گا پراپرلی تو وفاق کبھی انکار نہیں کرے گی. لیکن لڑنے کا طریقہ دلیل اور دلائل ہے، لڑنے کا طریقہ گالم گلوچ نہیں ہے. اگر میں آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ جی مجھے ایک چائے کا کپ چاہیے، اور نہیں بولوں گا کہ آپ کو کوئی اور بھی مجھے چائے کا کپ دے گا، تو دو مختلف چیزیں ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ دلیل و دلائل کے ساتھ جائیں، اپنے مقدمے پیش کریں، تو شاید اپوزیشن بھی آپ کے ساتھ ہوگی اور میں بھی آپ کے ساتھ وفاق کے ساتھ لڑوں گا، یہ ہمارا سی ایم ٹھیک ہے. یہ صحیح لیکن آپ جائز گالم گلوچ کریں گے اور آپ کہیں گے نہیں ہم ریاست کو بھی نہیں مانتا، اور جو پھر آپ اپنے بریگیڈ جو سوشل میڈیا کی اس پہ ٹرولنگ شروع کر دیں گے، اپنی ریاست کو بدنام کریں گے، اپنی فوج کو بدنام کریں گے، اپنی چیزیں، تو آپ کس کو فیڈنگ کر رہے ہیں؟ آج انڈیا ہمارا میدان میں مقابلہ نہیں کر سکتی ہے. آج انڈیا کو ہم نے 4 دن میں جو سبق سکھایا ہے، آج وہ افغانستان کے تھرو ہمیں، آج اگر ہم افغانستان سے کہتے ہیں کہ انڈیا اور اسرائیل آپ کی سرزمین ہمارے خلاف استعمال کر رہی ہے، اور یہ جو ٹی ٹی پی اور یہ چیز دہشت گرد ہیں، ہم نے 40 سال 45 سال ہم اپنے بھائیوں اور بہنوں کو رکھا، ہم نے ان کو پروٹیکشن دی. آج اگر ہم کہتے ہیں کہ جس کے پاس لیگل ویزا نہیں ہے وہ جا کر ویزا لگا کے واپس آ سکتے ہیں، ہم ویلکم کریں گے. لیکن مجھے پی ٹی آئی کے دوست بتا دیں کہ کہتے ہیں نہیں جانا چاہیے. آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کو کون سے اتنا اچھا ملک ہے جس میں پاکستان کے ویزے کے بغیر کوئی پاکستان کا شہری رہ سکتا ہے؟ ایک ملک کا بتا دیں کہ آپ کا شہری جو ہے پاکستان کا اس میں بغیر ویزے کے رہ سکتا ہو، کاروبار کر سکتا ہو، نوکری کر سکتا ہو، تو پھر تو ٹھیک ہے. ہم کہہ رہے ہیں یہ واپس جائیں. اس کے بعد کسی نے بزنس ویزے پہ آنا ہے، اسٹوڈنٹ ویزے پہ آنا ہے، ہیلتھ کے ایشوز ہیں، جو بھی ہے، ٹورسٹ ہے. یہ آپ طالبان کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ یہ جائیں، اور پھر نہیں افغان ریفیوجیز کی میں بات کروں جو کہ جن کو ہم نے 35-40 سال، اور وہ پاکستان کیا کے ہر طالبان اور جو ٹی ٹی پی جو اس میں ملیٹنٹ ایلیمنٹس ہیں وہ انہی کے اندر پھر رجے بسے ہیں؟ دیکھیں میں جب ملک سے باہر جاؤں گا یا آپ جائیں گی نا، تو اس میں مونا عالم صاحبہ کا یا فیصل کنڈی کا نام نہیں آئے گا. وہ بولے یہ پاکستانی ہے، ٹھیک ہے، یہ پاکستانی ہے، ہم جو ایکٹ کریں گے ایز اے پاکستانی ہمیں کہا جائے گا. ٹھیک ہے، بالکل. اب ہمارے جتنے بھی یہاں پہ دہشت گردی کے خاص کر خیبر پختونخوا میں جتنے بھی وارداتیں ہو رہی ہیں، اس میں 80 to 90% افغان باشندے ہیں. میرے ڈی خان کی پولیس ٹریننگ اسکول پہ حملہ ہوا، کیڈ کالج وزیرستان میں حملہ ہوا، ہیڈ کوارٹر ایف سی کی پہ حملہ ہوا، چلو اسلام آباد کو بیچ میں ڈالیں. وہ میں یہ کہنے لگی ٹھیک تھی، ہے، سارے چاروں جو ہے وہ افغان باشندے تھے. میں نہیں کہہ رہا سارے افغانستان کے جو ہے شہری برے ہیں، لیکن افغانستان کے باشندے تھے. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بالکل آئیں. ہم وہ دیکھ جاتے ہیں کہ جن کے پاس ویزے ہوں گے ہم کو کچھ نہیں کہیں، جو بغیر ویزے ہوں گے اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی غلط کام کر رہے ہیں یا کوئی ہمارے مطلب شک و شبہ میں. ایک اور بات آتی ہے ویسے گورنر صاحب کے، کہا یہ جاتا ہے کہ دیکھیں یہ جو افغانستان کے حوالے سے ایک پاکستان کا سٹانس ہے، اور طالبان کو لے کر جو ایک بڑا ایک ہارڈ قسم کا سٹانس ہے، پھر فتنہ الخوارج باقاعدہ اب ہم ان کو کہتے ہیں، اس میں صرف پی ٹی آئی نہیں ہے اس کی خائف، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی جماعت کو جو ہے وہ افغانستان سے کنفرنٹیشن اچھی نہیں لگتی، جس کا اظہار برملا طور پہ ہمارے سارے پروگرامز میں وہ لوگ کرتے رہتے ہیں کہ یہ پالیسی ہمیں اسٹیٹ کی بالکل ناقابل قبول ہے. آپ لوگ بطور حکومت وقت یا وفاق، آپ لوگ یہ اس طرح کی یا اس نوعیت کی تنقید آپ مولانا صاحب پہ یا ان کی جماعت پہ کیوں نہیں کرتے؟ پی ٹی آئی کا ایک یہ بھی بڑا ایک گلہ ہے. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب اور پی ٹی آئی کے ہمارے دوست ہمیں یہ بتا دیں، جو ملیٹنٹس آئے ہیں، جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے، جو پاکستان کے قانون کو نہیں مانتے، وہ ہمیں یہ بتا دیں کہ ہم ان کے ساتھ کیا کریں. آپ ان لوگوں سے ڈائلاگ کریں گے جو آپ کے فوجوں کو شہید کر رہے ہیں، پولیس کو شہید کر رہے ہیں، آپ کے بچوں کو شہید کرنا چاہتے ہیں، آپ کے وکلاء کو شہید کرنا چاہتے ہیں. یہ ابھی تو آپ تنبیہ کر رہے ہیں مولانا صاحب پہ، لیکن وہ پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ آپ لوگ ان پہ اس طرح کی تنقید نہیں کرتے.
آپ یہ سارا فوکس کرتے ہیں کہ جو پرو طالبان یا پرو افغانستان ہے نا وہ صرف پی ٹی آئی ہے، اور آپ لوگ جو جے یو آئی فے ہے یا مولانا دیکھیں صاحب ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب اس وقت حکومت میں نہیں بیٹھے ہوئے، اس وقت پی ٹی آئی حکومت میں بیٹھی ہے. اچھا اس وجہ سے اگر وفاق دیکھیں، اگر وفاق کہتی ہے کہ آپ یہاں سے افغان مہاجرین کو نکالیں، یہ پالیسی ہے، ہمیں یہ چیزیں پروونشل گورنمنٹ نے امپلیمنٹ کرنا ہے، کریں تو وہ اگر وہ امپلیمنٹ فیئر نہیں انف. کرتے، اگر آپ کے انٹیلیجنس بیس آپریشن کو ہم سپورٹ نہیں کرتے، آپ یہاں پر آپریشن ہمارے مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے، تو پھر آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اگر مولانا صاحب ایک بات کہہ رہے ہیں، ان کے اپنے پوائنٹ آف ویو ہے کہ جی آپ فار ایگزامپل ڈائلاگس کریں، آپ یہ چیزیں نہ کریں. اب دیکھیں میں اور مولانا صاحب تو ایک علاقے کے ہیں نا، بالکل، اور مولانا صاحب بھی کہتے ہیں اور میں بھی کہتا ہوں کہ جی اب ہمارے جو فارمر سی ایم تھے وہ تو کہتے ہیں میں بتا دیتا ہوں. گنڈا پور صاحب، جب آپ بتا دیتے ہیں، اپنے آپ کو سیو کرتے ہیں، اپنے لوگوں کو جو ہے نا زندگی جیرن بنائی ہوئی ہے. اب ہم کہتے ہیں ہم شام کے بعد گھر سے نہیں نکل سکتے فار ایگزامپل. اور جیسے گنڈا پور صاحب کا آپ نے تذکرہ کر ہی دیا ہے، تو آپ کی تو ان سے خاص محبت تھی، میں اس طرح سے بات کروں تو، اور ہمارے ساتھ جب ان کا انٹرویو ہوا تھا انہوں نے برملا آپ کا بڑا ذکر کیا تھا. آج کل کہاں ہے گنڈا پور صاحب، اور کیا ان کے ہوتے ہوئے سہیل آفریدی کے ہوتے ہوئے فرق کیا تھا؟ دیکھیں 2-3 چیزیں تھیں. آج کل کہاں ہے مجھے تو خود بھی نہیں پتا، شاید گاؤں میں ہوئی ہے. اور مطلب کہاں سے میری مراد ہے کہ مطلب پولیٹکس میں کوئی ایکٹیو ہیں یا تھوڑے پیسے ہو گئے؟ دیکھیں میں نے ہمیشہ آپ کے پروگرامز میں شاید کبھی کہا، اور اس میں کہا تھا کہ میں ہمیشہ کہتا کہ پی ٹی آئی جلد یوم نجات منائے گی، اور جس دن پی ٹی آئی کو پتہ چلے گا اس کے اندر میر صادق اور میر جعفر کردار کس نے ادا کیا، تو اسی دن کو پتہ چلے گا کیا تھا. دیکھیں آپ ان کو میر صادق میر جعفر کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں تو کہتا ہوں کہ میرے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو کیوں نکالا، ہمیں بتائیں نا. پی ٹی آئی یا وہ میر صادق اور میر جعفر کی کردار ادا کر رہے تھے، یا کرپٹ تھے، یا انکمپیٹنٹ تھے. ٹھیک. اب مسئلہ یہ ہے کہ کیا وجہ ہے؟ آپ کو بھی تو کوئی ریزن ہوگا، آپ ہیلم آف افیئرز میں بیٹھے ہیں. میرے خیال میں انہوں نے بڑا میر صادق اور میر جعفر کی کیا، اور میں بتاؤں کہ شاید اپوزیشن کو اتنی خوشی نہیں تھی ان کے جانے کی جتنی پی ٹی آئی کے لوگوں کو خوشی تھی. یہ بات درست ہے، اور وفاقی حکومت پہ اکثر یہ کہہ رہے تھے کہ آپ تو گنڈا پور صاحب پہ اتنی تنقید کرتے تھے، اب آپ انہی کا دفاع کر رہے ہیں، بلکہ آپ نے بھی دفاع کیا تھا ان کا، آپ نے کہا تھا سگنیچر میچ نہیں ہو رہے ان کے. نہیں میں دفاع نہیں کیا تھا، اس میں دیکھیں ٹیکنیکل 2-3 ایشوز تھے. اس میں یہ تھے کہ انہوں نے استعفیٰ بھیجا پہلا، کوئی رات 1 بجے 12 بجے جتنے بھی بجے تھے، اور ان کے سٹاف جو بھی تھا، مطلب ناٹ این آفیشیل آفیسر، جا کے گیٹ پہ کسی کو وہ دے دیا فائل کہ یار یہ گورنر صاحب کو دے دیں. اب ہمارے گیٹ پہ کئی لوگ آتے ہیں جو اپنی فائلیں دیتے ہیں، پھر وہ آفس جاتے ہیں، اس کے بعد پھر جو بھی ہے پروسیس میں آتے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں سی ایم ہاؤس کوآرڈینیشن کر رہے ہیں گورنر ہاؤس کے ساتھ، پراپر پروٹوکول ہوتا ہے ان کا پرنسپل سیکرٹری ہمارے پرنسپل سیکرٹری سے بات کرتا، یا ان کا جو بھی سی ایس او جو بھی ہے وہ ہمارے شاید ایم ایس سی آئی ڈی سی سے بات کرتے کہ ہم فائل بھیجیں آپ ریسیو کر لیں. تو مجھے ٹویٹر سے پتہ چلا کہ میں نے استعفیٰ سائن کر دیا اور ہمیں بھیج دیا. ٹھیک. اس کے بعد جب انہوں نے سیکنڈ استعفیٰ جب بھیجا تو مجھے باقاعدہ اسپیکر صاحب کا فون آیا کہ ہم ان کا سیکنڈ استعفیٰ بھیج رہے ہیں، آپ اس کو دیکھ لیں. میں کہا ٹھیک ہے. تو لوگوں نے اس میں کیا تھا کہ جی میں نے نہیں کہا کہ آپ نے ہینڈ رائٹنگ سے، میں نے کبھی دیکھیں میں تو پہلا استعفیٰ آتا تو میں اس پر لکھتا نوٹ کہ نہیں آپ نے یہ ہینڈ رائٹنگ سے کیوں لکھا ہے. اور پہلے استعفے پہ میں اگر اعتراض کرتا تو بہت سی چیزیں تھیں. ایک تو نے کہا تھا کہ میں نے اپنے پارٹی کے چیئرمین کے کہنے پہ کیا، ان کا پارٹی کا چیئرمین گور علی خان تھا، ناٹ عمران خان. ٹھیک ہے، فاؤنڈر لکھنا چاہیے. پھر اس نے 2 چیزیں کہا کہ میں جب آیا تو حالات جو ہے ہمارے وسائل یہ تھے اور دہشت گردی یہ تھی، مطلب اس نے بہت کم کر دی تھی، حالانکہ دونوں چیزیں بہت بڑھ گئی تھیں. اگر میں چیزیں اس کو جواب دیتا تو بہت سی. اور آپ نے نہیں مطلب یہ تو اب ساری بات پرے ہو گئی ہے کیونکہ آپ نے ان کو میر صادق میر جعفر کہا. نہیں دوسری بات یہ تھی، دیکھیں جب اس کا سیکنڈ استعفیٰ تھا میں اس وقت آؤٹ آف سٹی تھا، تو میں نے ریسیو کیا، ان کو ریسیونگ بھی دے دی. اب اس پہ یہ تھا کہ پہلے استعفے میں اور دوسرے استعفے میں اور سگنیچر کے علاوہ اور بھی بہت سے، پہلے استعفے میں جو بڑا لکھا کہ میں نے عمران خان کہنے پہ دیا فلان ڈینر، تو میں اس پہ پھر میں نے کہا کہ میں ان کو بلاؤں گا اور میں اپنی ہیئرنگ کر کے میں ان سے کہوں گا کہ آپ بتائیں کہ آپ نے استعفیٰ دیے، اور اگر آپ نے دیے تو ویل اینڈ گڈ. میں اس دوران کراچی میں تھا، ایک ایونٹ رضا ربانی صاحب کی بک کی لانچنگ تھی، انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی تھی تو میں ان کے پاس گیا. اسی دوران جب اسمبلی کا سیشن ہوا اور دی فلور آف دی ہاؤس اس نے ریزائن دے دیا. ہماری نارملی آپ کہیں کہ رواج یا واٹ ایور کسٹمس کہیں کہ آپ فلور آف دی ہاؤس جب استعفیٰ دیتے ہیں اور اسپیکر اس کو کہتا ہے کہ یس ایڈمیٹڈ، تو استعفیٰ قبول ہو جاتا ہے. تو میں نے اسی دن جس دن میں نے کوئی کراچی سے آنا تھا تو میں 3 بجے ان کو بلایا تھا، میں نے کہا آپ آ جائیں اور میں وہ کروں، تو استعفیٰ آلریڈی منظور ہو چکا تھا. پھر اس کے بعد میں نے ہائی کورٹ میں اپنا ایک جواب جمع کرایا تھا کہ میں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں حلف ان سے نہیں لوں گا، میں آئین اور قانون کو فالو کروں گا، چیزیں بھی کروں گا. اسی دوران اس کا بھی، اور میں نے کہا کہ میرے پاس کوئی ایسا پرائیویٹ جیٹ نہیں ہوتا گورنر کے پاس، میں نے کمرشل فلائٹ پہ فلائی کرنا ہے. تو میرے پارٹی کے چیئرمین اس کائنڈ انف کہ انہوں نے مجھے سی ایم سی ان کا جہاز دیا اور میں فوراً انہوں نے کہا فوراً جائیں قبول کریں. اور پھر جو ہے وہ
हाई कोर्ट के डिसीजन भी आ गया कि आप हाई 4 कोर्ट का बजे भी आ 4 गया बजे भी जी। होते हैं, तो उन्होंने अल्फ लिए आए थे और उसके बाद अच्छा, पीटीआई के मुझे गालिबन लगता है शौकत बसरा साहब हमारे प्रोग्राम में थे, उन्होंने कहा अगर हाई कोर्ट ना डिसीजन देती तो आपने नहीं करना था एक्सेप्ट कोई ये इस्तीफा। तो उनकी राय हो सकती है ना। लेकिन आप मतलब कह रहे हैं कि यू आर गुड विद इट। देखिए उनके पास 91 मेंबर्स थे, हाँ। तो उनका अगर मैं ना लेता तो क्या वो 91 मेंबर्स उनके टूट जाते? उनके पास उनकी मर्जी थी। हाँ, दूसरा भी एक मर्जी नहीं थी, उनकी मर्जी थी जिसको नॉमिनेट करते। अच्छा, सुहेल अफरीदी को नॉमिनेट किया, करेक्ट, एबीसी किसी और को नॉमिनेट करते। अपोजिशन के पास 52 मेंबर्स थे, उनके पास 91 थे। तो फिर ये वफाकी वज़रा क्यों आके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे थे कि हमें नहीं बनने देंगे, नहीं बनने देंगे? क्योंकि इंप्रेशन तो उससे ये जा रहा था ना, आखिरी वैसे है बिल्कुल, मुझे टाइम का बार बार वो कह रहे हैं कि मतलब इंप्रेशन ये जा रहा था कि शायद आप उनके कोई मेम्बरान तोड़ेंगे, मे बी कोई जोर ज़बरदस्ती से या कोई रिश्वत के जरिए। नहीं, ऐसा कोई वो नहीं था। आपको पता है वफाकी वज़रा ने की थी ना, तारड़ साहब ने की होती, उनके पास अपना वो होगा, लेकिन मैंने तो कभी ऐसे स्टेटमेंट नहीं दी है कि वो ऐसे उनके मेंबर टूट रहे हैं या कोई और आएगा। हाँ। तो ऐसा कोई ऐसी चीज़ें नहीं थी, और उनके पास अपना कोई होगा। पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स कभी कभी होती है ना, आप हवाई जी, अच्छा, वो हवाई फायर, अच्छा आपने उसको हवाई फायर, नर्व्स गेम होती है। हाँ, नर्व्स गेम, ठीक हुआ। थैंक यू, बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब। नाज़रीन, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा, बहुत आज ज़रूरी दिन और ज़रूरी मौके पर हमारे साथ एक एक्सक्लूसिव नशिस्त में। ब्रेक पे चलते हैं, वापस आइएगा, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, अगले सेगमेंट के साथ आपके सामने हाजिर हैं। एक थोड़ा तज्जियाती और तबसराती व्यू इस पूरी हालत पे और हालात और वाक़यात पे करना ज़रूरी है कि इस वक्त किस सिमत में मामलात जा रहे हैं, सियासी पोलिटिकली तौर पर और ज़ाहिर कौमी एतबार से भी। पीटीआई का जो जलसा है पेशावर में, उसके साथ साथ ही इस चीज़ को हम एक हिंज करके देखेंगे क्योंकि गुज़िश्ता रोज़ भी जो इस पर प्रेशर किया है पीटीआई के लीडरान ने, उन्होंने कहा है कि हम कोई ईंट का जवाब जो है वो पत्थर से नहीं देना चाहते। क्या वाक़तन पीटीआई जो है अब थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन या लो करना चाहती है, और अगर ऐसा है तो क्या रियासत इस चीज़ की स्पेस अब अपने पास रखती है? नाउ दैट रियासत पाकिस्तान और DGISPR के प्रेशर में बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी थ्रेट कहकर खातिब किया गया है। तो ओवर टू द एनालिसिस ऑन दिस मैटर, आमिर इलियास राना साहब नाजरीन इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन करते हैं तमाम तर अपने तज्जिए तबसरे के साथ, सीजनड सहाफ़ी और ज़ियाकार तमाम इन मामलात पे। खुश आमदीद आपको। और अयाज अमीर साहब नाजरीन, वेरी सीजनड जर्नलिस्ट अगेन, तमाम तर मामले पे हमें ज्वाइन करते हैं अपने लर्नड ओपिनियंस के साथ। आप दोनों हजरात को बहुत वेलकम। आमिर इलियास राना साहब, आप तो जब DGISPR की इस प्रेशर में थे तो मैंने देखा कि पीटीआई के कई अकाउंट्स ने आपको खासी तनकीद भी आपके ऊपर की, चूँकि आपने मीडिया की बात की थी कि मीडिया ने जो है वो इमरान खान को एक गलत तौर पर एक हीरो बनाकर, एक मसीहा बनाकर प्रेजेंट किया दुनिया के आगे। और वो पीटीआई के अकाउंट्स वो आपसे बड़ा दिलचस्प अंदाज में अब ये गिला कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हमने वो मतलब मीडिया ने तो कोई उनको ऐसा प्रेजेंट नहीं किया था, वो वाकई उस वक्त उनकी पॉपुलैरिटी इस तरह की थी और इस तर्ज की थी, और मीडिया तो सच दिखाता था तब भी। बहुत शुक्रिया आपका मोना। मेरा सवाल बुनियादी तौर पे ऐसा नहीं था। जब DGISPR ने बात की थी, उन्होंने सोशल मीडिया से शुरू किया था और इंटरनेशनल मीडिया पे ले गए थे। अफगान मीडिया, इंडियन मीडिया, रा के जो अकाउंट्स थे उनका हवाला था। तो मैंने कहा कि आप मिस कर रहे हैं पाकिस्तान के नेशनल मीडिया को और प्रिंट मीडिया को, क्योंकि जिन लोगों के तजज़िये मरहूने मिन्नत होते हैं सोशल मीडिया के, और उनका बयानिया भी वही होता है जो सोशल मीडिया पे आता है, जो बाहर से दिया जाता है। मैंने उनसे मुताल्लिक कहा था कि शाम को जनाब आपको वही चैलेंज कर रहे होंगे कि होते तुम कौन हो, और ये वो हैं। तो इस तरफ आपकी नज़र क्यों नहीं, जिस पे उन्होंने एक तो पहले मीडिया के ऊपर बड़ी तफसील से बताई कि पाकिस्तान का मीडिया किस तरह बेहतरीन था बुनियादुल मरसूस में, और फिर वो उस तरफ आए कि मैं आपका पर्दा रखना चाह रहा था, यानी नेशनल मीडिया का, क्योंकि यहाँ पे भी बहुत सारे हमारे यहाँ भी घुस बैठी हैं। जो ये मेरा सवाल था कि यहाँ पे आप जो बात कर रहे हैं कि 7 से 11, 7 से 12 ये होता है, तो आप ये तो चेक करें कि कौन तज्जिया निगारों के रूप में साफियों के बगैर, साफियों की अपनी राय है, मेरी भी एक राय है, उनकी भी राय है, लेकिन जिनका तज्जिया ही दूसरे सोशल मीडिया अकाउंट, हाँ। ये गिन ले, आपको मिल जाएंगे वो लोग। मैंने उनके मुतालिक बात की थी। फिर देखे तनकीद मैं अगर कर रहा हूँ तो दूसरे का भी ये राइट है कि वो मुझे जिस तरह मर्जी तनकीद करें, उसको मैं खुशाइन कहता हूँ। मैंने कभी किसी को जवाब नहीं दिया। हाँ, जो गाली देता है और मेरे सामने आ जाए तो ज्यादा बंदा क्या है, अकाउंट को डिलीट कर देता है, उसको ब्लॉक कर देता है ना। ये मतलब अगर मैं एक राय रखता हूं तो मेरे अंदर ज़र्फ मौजूद है और मुझे ये होना चाहिए। मेरी तरबियत ये सिखाती है। मुझे जो
34واں سال اس جرنلزم میں ہے کہ اگر میری رائے ہے تو کیا دوسرے کی رائے نہیں ہوگی. اختلاف رائے اس کو کہتے ہیں. لیکن اختلاف رائے کو یہاں مخالفت میں بدل دیا گیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ دوسرے کی جو رائے ہے وہ بھی تو اتنی مقدم ہے نا جتنی میری ہو سکتی ہے. میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, دوسرا بھی غلط ہو سکتا ہے اور درست بھی ہو سکتا ہے. بالکل ہوا, یہ بات صحیح ہو. بلکہ مجھے اس سے یاد آیا عامر صاحب, ایک جگہ پہ آپ ہی, بہت صحیح بات ہے, آپ کے حوالے سے کسی نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کوئی شکایت لگا رہے تھے ان کو, کوئی میڈیا کے کچھ چند لوگوں کی. اس زاویے سے بھی چند لوگوں نے اس کو دیکھا. دیکھیں وہ ان کی رائے ہے نا, ایک میری رائے ہے, اور میں نے کوئی چھپ کے تو نہیں لگائی شکایت کہ میں کوئی بند دروازے میں گیا ہوں جی یہ کر دو وہ کر دو. میں نے دنیا کے سامنے کیا جو لائیو جا رہا ہے. انٹرسٹنگ. پھر اس میں شکایت کس چیز کی ہے؟ میں نے اپنا معافی ضمیر بیان کیا ہے کہ حضور اگر آپ کو بیانیہ نظر آ رہا ہے کہ انڈین اور را کا اکاؤنٹ ہے, افغانستان کے اکاؤنٹ سے پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا ہو رہا ہے, تو نیشنل میڈیا اتنی تنقید فوجیوں پہ ہوتی ہے, کھلم کھلا ہوتی ہے, برداشت نہیں کرتے. پیکا ایکٹ آ رہا تھا, لوگ کہتے تھے ہمیں بھگا دیں گے, ہمیں بیٹھنے نہیں دیں گے. وہ سارے کے سارے تنقید کرنے والے موجود ہیں. میرا مطلب وہ نہیں تھا. میری جو بات ہے میں نے آپ کو دوبارہ دہرائی ہے کہ وہ ہے جو نیریٹو جس پہ آپ تنقید کر رہے ہیں وہ نیشنل میڈیا پہ کیسے آتا ہے. پھر کون سی پابندی ہے بھائی, کون سا پیکا ایکٹ لگا ہے؟ انٹرسٹنگ. تو پیکا کے زمرے میں ایاز امیر صاحب آپ کا کیا خیال ہے اس طرح کے لوگوں کو جن کی نشاندہی عامر الیاس رانا صاحب کر رہے ہیں, جو ہمارے پاکستانی نیشنل میڈیا پر موجود ہیں, پیکا کے زمرے میں ان کو آنا چاہیے؟ آپ کا اس پہ کیا اوپینین ہے؟ اور دوسرا یہ بھی فرمائیں ساتھ ساتھ کہ اب ہونے کیا جا رہا ہے کہ اب اس لیول کی جو ایک شدت بڑھ چکی ہے اور سیکیورٹی تھریٹ بھی قرار دیا جا چکا ہے, کیا پی ٹی آئی کوئی کم بیک کر سکتی ہے؟ کیا ان کے لیے ابھی بھی کوئی مذاکرات کا چینل کھل سکتا ہے؟ نہیں, کوئی ایک کون سے سوال کا جواب آپ, پہلے کا, دوسرے کا, کس کا آپ چاہتے ہیں؟ جو آپ کو اچھا لگے سر. میں پہلے, اگر آپ پہلے کی بات فرما دیں میڈیا کے حوالے سے, اور پھر آپ پی ٹی آئی والی بات پہ اگر آپ اپنا تبصرہ دے دیں ہمیں. نہیں, میڈیا کی بات مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس وقت میڈیا کو پہلے تو یہ دیکھیں کہ چیلنج کیا ہے. کیا جو میڈیا کو جس طریقے سے وہ کہتے ہیں فریڈم آف سپیچ, وہ اس وقت اس معنی میں پاکستان میں موجود ہے؟ اگر وہ نہیں ہے تو باقی پھر جو معاملات ہیں اس سے بالکل بے معنی ہو جاتے ہیں. کئی جو ہیں, ہم بھی چینلوں میں رہے ہیں, بھائی فلانے آدمی کا نام نہیں لینا, فلانے جماعت کا نام نہیں لینا, فلانی بات نہیں کری, فلانے محکمے کا نام نہیں لینا. یہ کون سی میڈیا کی آپ بات کریں؟ پہلے بنیادی تو اس پہ کرنا چاہیے نا کہ وہ ہے یا نہیں ہے. باقی تو یہ ساری لفاظی کی باتیں ہو جاتی ہیں کہ وہ انڈیا کی اور را کی اور فلانے کی اور ڈمکانے کی. یہ جو کل را کا ذکر ہوا ہے, اب یہ جو انڈین چینلز کا ہوا, کون دیکھتا ہے یہاں پہ انڈین چینلز پاکستان میں؟ اتنی اہمیت کیوں ان کو؟ بات ہے وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں کس چیز کا ساڑا ہے, جلن کس چیز کی ہے. جو اظہار اتنا ہو رہا ہے, تکرار ہو رہا ہے, وہ بیچارے ابراہیم لنکن نے کیا کہہ دیا کہ یو کانٹ فول آل دا پیپل آل دا ٹائم, سم پیپل, اور وہ کیا ہے, وہ 3 دفعہ آپ کو دہرانے کا شوق ہوا. اس پریس کانفرنس میں یہ ابراہیم لنکن بیچارے کے وہ جو الفاظ ہیں وہ 3 دفعہ ہوئے. ایسی بات کیا, پریشانی کیا ہے؟ بالکل. تو یہ بات نہیں کہ انہوں نے کہا کیا, پوچھنا تو یہ چاہیے کہ کون سی پیچھے مرض تھی جس کی وجہ سے اتنا وربل آنسلاٹ, ذہنی مریض. میں نے تو ایک کسی مکالمے میں ذہنی مریض کا تذکرہ اتنی بار نہیں سنا. اور جب اتنی بار ہو تو پھر پیچھے کیا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا ساڑا کیا ہے. چلے وہ تو آپ رہنے دیں. صحیح ہوا. میں عرض کروں ایاز امیر صاحب, وہ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ اس کی شروعات تو خان صاحب کے جو ایکس ہینڈل سے ٹویٹ ہوئی تھی عظمیٰ خان صاحبہ کی ملاقات کے بعد, وہاں سے ہوئی ہے نا. پہلے انہوں نے یہ اصطلاح استعمال کی, اور اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ کر چکے ہیں, ان کے ایکس اکاؤنٹ سے کئی دفعہ ہوتی ہیں, جس کو پی ٹی آئی کے اپنے لوگ بھی ڈسپورٹ کرتے ہیں کہ وہ شاید باہر سے کوئی چلاتا ہے, ہمارا کوئی. جی میری گزارش آپ سن لیں. ایک شخص 2 سال سے زائد عرصہ پیچھے سلاخوں کے پیچھے ہے, مقدمات ہیں, جماعت ماتوب ہے, سپریس ہو رہی ہے, مقدمات بنائے جا رہے ہیں, بن رہے ہیں, اپیلیں ہو رہی ہیں, جیلوں میں ہیں لوگ.
इतना कुछ वो जमात सह रही है, तो उनके हवाले से एक ट्वीट आ गई, वो नहीं सही जा रही। कोई बैलेंस तो देखिए ना। मतलब है जो अंदर बैठे हैं, जिनका चेहरा कोई नहीं देख सकता, मुलाकातों पे भी ऐसी वो खुल्लम खुला इजाजत नहीं है जैसे कि हो सकती है, और फिर उनकी तरफ से एक आध जुमला, एक आधी ट्वीट क्या होती है, 40 लफ्ज, 50 लफ्ज, 60 लफ्ज, और वो बर्दाश्त नहीं हो रहा। हाँ, काफी लंबी थी वैसे, 40-50 से ज्यादा थी। मतलब है कि एक ट्वीट से आप, और इससे पहले मैं आपको कोई अभी क्या कहते हैं, हम आप इंटरव्यू कर रहे हैं, आपके प्रोग्राम कर रहे हैं, तो मेरे को एक अल्फाज पे, एक लफ्ज पे आप इतनी सीख पा हो जाए कि बस आप मेरा जो है वो जीना हराम हो जाए। ये कोई तहम्मुल नहीं। बहुत दिलचस्प, बड़ा दिलचस्प तबसरा आपका। जी हाँ, अयाज साहब ने बड़ी एक जो है रैशनल बताया है। आमिर साहब थोड़ा पीछे ले गए ना अयाज अमीर साहब, कि उन्होंने बताया कि जो मतलब अगर ये बात तो पीटीआई के लोग भी बड़ा गिला करते हैं कि भाई खान साहब की तस्वीर आप लोग नहीं दिखाते और ये सारा, तो बात वो ये कर रहे हैं अगर पाकिस्तानी मीडिया या नेशनल मीडिया की बात हो रही है तो फिर ये असल में पहली बात ये होनी चाहिए, क्योंकि ये जो चीज़ है खान साहब की तस्वीर के हवाले से, ये पहले का इवेंट है, और फिर बाद में ये जो दूसरा इवेंट है जिसका आपने तस्करा किया वो हुआ, पैका या दीगर बातें ना। और क्योंकि फ्रीडम ऑफ स्पीच की वो जैसे तस्करा कर रहे हैं कि वो फ्रीडम ऑफ स्पीच तो असल वो तकाजा था मीडिया का। और दूसरी बात भी जो उन्होंने आइडेंटिफाई की वो ये कि जो इस वक्त हालात और वाक़यात हैं पीटीआई के साथ, वाइल खान साहब जो हैं वो इनकारसरेटेड हैं, इम्प्रिजन्ड हैं, तो उस वक्त जो वो सोहबतें सह रहे हैं तो एक वो उसका रिएक्शन तो होगा ना कुछ। इशू ये है, देखिए कुछ दोस्तों ने वहां के प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद निकल के कहा कि हमें तो सवाल का मौका नहीं मिला। मैं तीसरी दफा मैं गया हूं तो मुझे पहली दफा सवाल का मौका मिला। अब मैं इस पे आगे रोना शुरू कर दूं बाहर कि जी मुझे तो सवाल का मौका नहीं मिला। तो ये तो जो सवाल दे रहा है, जो नाम पुकार रहा है, ये उसकी मर्जी पे है ना, और मेरा अपनी मर्जी थी। मैं तो समझ के गया था जनरल फैज पे अयाज अमीर साहब के जिला फेलो के ऊपर कोई फैसला अनाउंस होगा, इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी जा रही है लाइव, जिसका पहले से बता दिया गया है, शायद कोई सीडीएफ के ऊपर डिटेल होगी, वो तो इमरान खान के ऊपर थी। अच्छा, अभी अयाज साहब ने जो बात की बिल्कुल दुरुस्त है, मैं मानता हूं, लेकिन ये इशू यही है कि सियासतदानों से बात नहीं करते। क्या मरियम नवाज पे पाबंदी नहीं थी इमरान खान के दौर में? वो सोशल मीडिया पे चलती थी, उनकी नेशनल मीडिया पे इसी तरह पाबंदी थी। वो जो यूट्यूब पे कर रही थी, फेसबुक पे कर रही थी, उस वक्त पूरे पंजाब में जलसे जाके कर रही थी, और उनके ऊपर नेशनल मीडिया पे पाबंदी थी। तो आपने अपने दौर में लगाई, आज आप भुगत रहे हैं। तो इशू ये है कि फिर आप जाएंगे कहां? मकाफत अमल तो है, सियासतदान तो नहीं सीखते एक दूसरे पे। मरियम नवाज को क्या नवाज शरीफ की मौजूदगी में और मरियम की बेटी की मौजूदगी में कोट लखपत जेल से नहीं पकड़ा? वो बाहर से भी पकड़ सकते थे। उन्होंने कहा नहीं, यहीं पे तोड़ना है इसे, यहीं पे इसे खराब करना है, प्राइम मिनिस्टर को, एक्स को, और उसकी बेटी को उसकी बेटी के सामने पकड़ना है। ये मतलब हम मिसालें देंगे ना बहनों के हवाले से। अच्छा, 24 घंटे क्या बहस होती रही कि नहीं ये ट्वीट जो है ना किसी और के हाथ से है, और पीटीआई के जो हमदर्द थे वो कह रहे थे चेक तो करें इमरान खान ने कहा है कि नहीं कहा। मैं बार बार ये कह रहा था कि मैंने को 10 दफा, हमारा जो रिपोर्टर जाता है अदालत में, जब इमरान खान की कार्रवाई हो रही थी तो पूछते थे, वो कहते थे हाँ मैंने आपके अलावा ये लिखवाया था और यही ट्वीट आया है। तो अब उनकी बहनों ने कह दिया कि इमरान खान ने इससे भी सख्त बात की थी, हमने माइल्ड किया है। लिहाजा एक बात तो खत्म हो गई कि जी ये उन्होंने नहीं कहा था। जब वो कह रहे हैं, और लड़ाई भी वो उनसे करते हैं यानी फौज से, और मोहब्बत भी उन्हीं से चाहते हैं। खेलने को पूरा चांद मांगते हैं 14वीं का फौज से, गेट नंबर 4 से, जहां से वो रांदे दरगाह हो चुके हैं। उनकी जगह पे दूसरे लोग आ चुके हैं। इन्होंने खुद लात मारी बम को 2021 में, जब ये जनरल फैज को तबादला नहीं करने दे रहे थे। किसी ने कहा था एक पेज फाड़ दें आप। इनके मुकाबले में वो शख्स है शहबाज शरीफ, जो फील्ड मार्शल के अलावा बात ही नहीं करते अपने साथ। तो ये मुकाबला तो इनका आपस में है ना, ये आ जाते हैं मीडिया के ऊपर चढ़ाई के लिए। ये क्या तरीकाकार है जी? हम तो वो कहेंगे जो हम देख रहे हैं। हर तरफ से ऐसा ही काम हुआ, चाहे आप इलेक्शन 2018 पे चले जाएं, 2024 में चले जाएं, हर दफा उसके अंदर वो कहते हैं ना खुदकुश हमलावर जन्नत से भी बाहर चला गया, इतना बारूद भरते हैं। तो यहाँ पे भी चाहे वो इलेक्शन के रिगिंग की बात हो या किसी चीज की हो, तो अगर आपने अपने सियासतदानों से बात नहीं करनी, आप वजीर आजम है, आप नेशनल सिक्योरिटी के इशू पे भी बैठने को तैयार नहीं है। उस वक्त नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने अपनी पूरी पार्टी को ख्वाजा आसिफ के हवाले किया कि आप बैठ के जो भी फैसले करेंगे हम ऑन करेंगे, और वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में जाते रहे, उनके लीडर जेलों में होते थे। आज यहाँ पे वो कहते हैं आप नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप में जाएंगे तो आप मीर जाफर और मीर साकिब देखा, उन बेचारों की जिंदगी अजाब में हो गई जिनको पार्टी ने खुद भेजा। तो जो मैं बात आखिरी उससे पहले बात में कर रहा था कि बर्दाश्त और अदम बर्दाश्त बात खत्म हो चुकी हुई है, इख्तलाफ राय और दुश्मनी
اس کو بدل دیا گیا ہے مکالمے کی جگہ پہ. تو یا تو کوئی تو پھر اس میں بڑا کردار ادا کرے گا نا, اس ملک میں بڑا رہنے کسی کو نہیں دیا, تو پھر کیا کریں گے, ہم لٹھم لٹ ہیں ایک دوسرے کے سامنے. ویری فیئر جی. بڑی دونوں لرنڈ حضرات نے دلچسپ مثالیں دی ہیں. ایاز امیر صاحب جن سے لڑائی کرتے ہیں, میرا تو مائنڈ اس پہ پھنسا ہوا ہے عامر الیاس صاحب کے اس جملے پہ. انہوں نے کہا کہ جن سے لڑائی کرتے ہیں انہی سے پیار چاہتے ہیں, یعنی اسٹیبلشمنٹ یا فوج. عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ بات ہو رہی ہے. یہ اتنا بڑا تضاد. دیکھیے, ایک تو میں آپ سے گزارش کروں کہ جو وقت موجود ہوتا ہے, جو ٹائم گزر رہا ہوتا ہے, بات اس کی کرتے ہیں. زیادتی جب بھی ہو زیادتی ہوتی ہے, لیکن یہ کوئی منطق نہیں بنتی کہ موجودہ وقت میں کوئی زیادتی ہو رہی ہو تو آپ کہیں وہ تو مریم نواز کے ساتھ تب ہوا تھا, ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ تب ہوا تھا, 1 یونٹ کے مسئلے میں تب ہوا تھا, بلوچستان میں 73 کا آپریشن ہوا تھا. بھئی آج کی بات کریں نا, تمام تاریخ میں, ہماری تمام تاریخ میں ایسے ثانیات ہوتے رہے ہیں. یہ تو پھر مطلب وہاں سے آپ جواز ایک پیش کر رہے ہوتے ہیں نا, جو موجودہ دور میں کچھ ہو رہا ہو تو آپ کہیں نہیں, آپ نے بھی تو کیا تھا, آپ نے بھی کیا تھا. جب انہوں نے کیا تھا, کسی اور نے کیا تھا, تو شاید بولنے والے بھی تب تھے کہ یہ زیادتی ہو رہی ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. جب یہ عمران خان وزیر اعظم تھے ان پر تنقید کم ہوتی تھی, کھلا ہوتی تھی, چینلز پہ ہوتی تھی, اور تب وہ پابندیاں نہیں تھیں جو آج کل ہیں, تب وہ ترمیمات نہیں ہوئی تھی جو آج کل ہو گئی ہیں. تو آج کی ترمیم کی بات ہو, آئینی ترامیم کی, تو آپ کہیں ذوالفقار علی بھٹو نے بھی تو کیا تھا نا. جب آئین پاس ہوا تھا تو ایک دم ترمیمات شروع ہو گئی تھی. اس کا مطلب آج کی ترمیمات کا پھر جواز بن گیا نا, عذر پیش کیا جا رہا ہے. تو یہ بات کرنی چاہیے. جہاں تک یہ تعلق ہے کہ میں ایک بات عرض کروں اگر ہے جی, آپ کیا جی میں سر یہ عرض کر رہی ہوں بات کہ آپ بالکل آپ جواب فرمائیں, میں لیکن ایک سوال بھی ساتھ ساتھ اسی میں شامل کر لیں اپنے جواب میں پلیز. یہ گزارش ہے کہ ابھی خان صاحب کو موجودہ حکومت نے کئی مرتبہ آپ کو پتہ ہے مذاکرات کی پیشکش کی, آلدو یہ کہ اس وقت عمران خان صاحب بمشکل کوئی مذاکرات وغیرہ کسی کو پیش کرتے تھے جب یہ لوگ پرابلم میں تھے, سوائے تب کہ جب ان کا کوئی کسی بل میں سپورٹ چاہیے ہوتا تھا, وہ بھی اس وقت جب کوئی بات ہوتی تھی تو کہتے تھے دیکھیں یہ ہم سے NRO مانگ رہے ہیں. یہ جو آپ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے آفر کیا, انہوں نے تو پھر بھی, کہنے کا مقصد یہ کہ انہوں نے تو پھر بھی کئی مرتبہ کیا ہے نا مذاکرات کی, آفر کی, ابھی بھی بلکہ رانا ثناء اللہ نے جس روز پریس کانفرنس ہوئی ہے تو کی ہے. کب بات چیت کی ہوئی, کس نے کی ہے, کس نے آفر کی ہے, آپ بتائیے نا کس نے آفر کی ہے. رانا ثناء اللہ, جی میں بتاتی ہوں. رانا ثناء اللہ صاحب نے جس روز یہ پریسر تھی نا سر, اسی روز فلور آف دا ہاؤس پہ انہوں نے ایک دفعہ پھر پی ٹی آئی کو آفر کی تھی کہ چلے مذاکرات کرتے ہیں, اصل بات چیت سے ہی نکلے گا. اور 2024 میں بھی تو مذاکرات کا راؤنڈ چلا تھا. گزارش کر رہا ہوں, اس موجودہ جو مائی باپ ہے سر, میں بالکل حکم کریں, میری بات تو سنیے, مائی باپ رانا ثناء اللہ ہیں. مائی باپ کون ہے, چلا کون رہے ہیں, مطلب اتنی خود فریبی تو نہیں ہونی چاہیے نا. رانا ثناء اللہ نے آفر کی ہے, اور رانا ثناء اللہ کے پاس کوئی چیز ہے. رانا ثناء اللہ کی جماعت جو بیٹھی ہوئی ہے اقتدار میں, کیسے بیٹھی ہوئی ہے, کس کے مرہون منت ہے, الیکشن جیت کے آئی ہے. اتنی تو مطلب خود فریبی نہیں ہونی چاہیے میڈم. رانا ثناء اللہ نے وہ آفر کیا ہے. رانا ثناء اللہ میرے کالیگ رہ چکے ہیں. رانا ثناء اللہ کے پاس کیا ہے سوائے باتیں کرنے کے. ہمارے دوست ہیں, میرے تو بہت محبوب دوست ہیں, مجھے بہت اچھی وہ ایسے وہ مڑوڑتے ہیں, اور کیا وہ کر سکتے ہیں. جو وزیر اعظم صاحب ہیں, وہ کچھ آفر کر سکتے ہیں, ان کے اختیار میں کچھ ہے. اختیار کس کے پاس ہے, ان کے پاس ہے, چلے اختیار کس کے پاس ہے, انہوں نے آفر کیا. اچھا آپ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب, تو سر اگر میں عرض کروں, پھر آپ اگر چاہتے ہیں کہ باضابطہ مطلب فوج مذاکرات کرے عمران خان صاحب سے, تو اگر یہ ہو گیا, ہائپوتھیٹیکل بات ہے, تو پھر آپ ہی لوگ اور ہم تمام ہی لوگ کہیں گے کہ بھئی فوج کا تو یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے کہ آپ سیاستدانوں سے بات چیت کریں اور مذاکرات کریں. تو بات کرنے والا شخص تو ہمیشہ سیاستدان ہی ہوگا. کون کہے گا, مینڈیٹ نہیں ہے.
हम वो जो कल जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात कर रहे हैं, सर मेरी बात तो सुने मैडम जी। कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें कितने सहाफी बैठे हुए थे, तादाद कितनी थी? गालिबन कोई और किसी एक सहाफी ने भी क्यों करके कहा कि जनाब ये क्या आप बोल रहे हैं, आपके पास कौन सा इख्तियार है कि इतनी लंबी आप एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर? किसी ने कहा? चुप करके सारे बैठे हुए थे, किसी ने इंटरप्ट किया? तो क्योंकि सबको रियलिटी वो मैं अर्ज करूं हाँ बट सर वो ये कहेंगे आमिर साहब आपको इंटरप्ट नहीं करना चाहिए था, क्योंकि वो दूसरी तरफ वाले कहेंगे कि तनकीद उन्होंने जो इस्तिलाह इस्तेमाल की थी वो हमेशा फौज के ऊपर की थी, तो फिर फौज ही जवाब देगी। क्या ये आप सोच रहे थे, या फिर अभी अयाज साहब ने कहा आप भी ये समझते हैं कि आप तमाम को, क्योंकि ये बात तो आपके ऊपर भी लागू होती है, कि आपको इसको कहना चाहिए था, ये बात उठानी चाहिए थी? प्लीज आखिरी चंद सेकंड। ये अयाज साहब की अपनी राय है, मेरी अपनी राय है कि मैंने जो कहना था मैंने कहा। ये जो कह रहे हैं कि इख्तियार किसके पास है, इमरान खान ने निकल के क्या कहा था, मैं तो वैसे ही वजीर आजम था, सब कुछ तो जनरल बाजवा के पास था। आज शहबाज शरीफ अगर बार बार कहते हैं तो उधर आप बैठ के तो देखें ना, हौसला तो दिखाएं ना बैठने का। ना आप नेशनल सिक्योरिटी पे बैठते थे जब आप वजीर आजम थे अपोजिशन के साथ, आज आप अपनी पार्टी को गंदा कर रहे हैं। ये कौन सी जमहूरियत है कि आप अपनी पार्टी को एक वकील के हाथ में देते हैं और सियासी लोगों को सारों को जीरो कर देते हैं? तो ये आपकी जमहूरियत है, तो फिर उस पर भी तनकीद होगी ना फैसले पे। जब पार्लियामान में लोग मौजूद हैं और उनको आपने निहत्था किया कि सियासी कमेटी भी खत्म हो गई, तो मेरे और आप जैसे दानिश्वर बैठ के ही फिर बात करेंगे ना कि क्या है जी वहां पे, वो किसको गाली दे रहे हैं जी रोजाना की बुनियाद पे ट्विटर पे? कोई एक दफा किया है जो बात हो रही है कि जी एक दफा के ऊपर इतना गुस्सा? वो मुसलसल एक ही बात करते हैं। अगर नहीं पढ़ा तो जाकर पेपर्स में पढ़ लें कि कितनी दफा इमरान खान ने फौज पे बराह रास्त तनकीद की है, फौज के आर्मी चीफ की है। ये उनकी राय है, मुझे उसमें मसला नहीं है। जवाब उन्होंने दिया है तो वो आपस में कर रहे हैं, आज जलसा कर रहे हैं पेशावर में, उसमें वो फिर बात कर रहे हैं, चैलेंज कर रहे हैं। इनको इस जगह पे लाया कौन था? फौज ही तो लाई थी ना, कि हर बंदे के कपड़े उतार दो, इज्जत किसी की वेरी फेयर जी। इमरान खान के हाथों ये आखिरी आई थिंक इस पे ये बहुत दिलचस्प एक बात है इनके साथ। हाँ बताएं सर अयाज साहब, ये खान साहब भी तो कहते थे कि मेरे पास कोई इख्तियार नहीं था, तो ये एक ही बात हुई ना? नहीं बात सुनिए, मेरी मुद्दबाना इल्तमास सिर्फ इतनी है, बातें तो होती रहेंगी, कोई पैमाना तो तय कर ले ना कि सही या गलत फैसला किसने करना है, अवाम ने या किसी और ने? अगर अवाम ने करना है तो उसके लिए जरिया क्या है? इलेक्शन होता है। इलेक्शन का हौसला आप में है कोई नहीं भाई। इंतखाब के अलावा अवाम की राय आप कैसे जान सकते हैं? या तो कहे अवाम की राय को मानी नहीं रखती, तो इलेक्शन कराएं, इलेक्शन का पैमाना बनाएं। इलेक्शन का हौसला है नहीं, जो पिछले साल इलेक्शन हुए थे कैसे? थैंक यू टू बोथ द जेंटलमैन। नाज़रीन बहुत शुक्रिया अयाज साहब, बहुत शुक्रिया आमिर इलियास राना साहब। अनफॉर्चुनेटली वक्त खत्म हो गया है, लेकिन ये बहुत एक दिलचस्प डिबेट को, एक दो ओपिनियंस थे, लेकिन दोनों एक जो है बड़े एक दलाइल के साथ। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग नाज़रीन, अल्लाह हाफ़िज़।